मरी से मजहर महमूद अब्बासी की रिपोर्ट के मुताबिक थाना मरी पुलिस की कार्रवाई। मरी में मोटरसाइकिल चोरी की वारदातों में मुलव्वस 3 रुकनी राजू गैंग से चोरी शुदा 6 मोटरसाइकिल्स बरामद कर लिए। इससे कबल भी मुलजिमान से 8 मोटरसाइकिल्स बरामद किए जा चुके हैं। गिरफ्तार मुलजिमान में सद्दाम, अनिल, बशीर और हसन सरफराज शामिल हैं। मुलजिमान मरी के एरिया से मोटरसाइकिल चोरी करके सस्ते दामों फरोख्त करते थे। मुलजिमान से मजीद तफ्तीश जारी है। मुलजिमान की निशानदही के बाद मुलजिमान के दीगर सहूलतकारों को भी गिरफ्तार किया जाएगा। गिरफ्तार मुलजिमान को ठोस शवाहिद के साथ चालान किया जाएगा। शहरियों को उनकी कीमती असासों से महरूम करने वालों के खिलाफ कार्रवाइयां जारी रखी जाएंगी। एक और खबर है मरी से मजहर महमूद अब्बासी की रिपोर्ट के मुताबिक साबिक असिस्टेंट कमिश्नर मरी के ओहदे पर तैनात रहने वाले अहमद हसन रांझा को एडिशनल डिप्टी कमिश्नर मरी में तैनात कर दिया गया, जबकि एडीसी मरी वकार हसन चीमा को मरी से तब्दील कर दिया गया। एसी मरी तैनाती पर अपनी बेहतरीन खिदमात सर अंजाम दी थी। उनकी बतौर एडीसी तैनाती पर अवामी हल्कों ने खुशी का इजहार किया। साबिक एसी मरी होने के नाते मरी शहर और गिरदोनवा से वाकफियत है, इसलिए उनकी दोबारा एडीसी तैनाती मरी की आवाम के लिए खुशाइन है। एक और खबर है मरी से मजहर महमूद अब्बासी की रिपोर्ट के मुताबिक गुज़श्ता रात लोहर भगवाड़ी नज़ीर अब्बासी के जानवरों की कमरे में शॉर्ट सर्किट के वजह से आग लग गई। आग की वजह से 3-4 जानवर भी जलकर राख हो गए, जिनकी मालियत लाखों रुपए बताई जाती है। अचानक इस हादसे से नज़ीर अब्बासी को लाखों रुपए का नुकसान हो गया। नज़ीर अब्बासी एक होटल पर काम करता है, उनका लाखों रुपए का नुकसान हुआ। हुकूमत पंजाब से गुजारिश है कि साहिल की माली माफनत की जाए ताकि साहिल के नुकसान का अजाला हो सके। और इधर प्राइम मिनिस्टर यूथ प्रोग्राम टैलेंट हिंट हॉकी वुमेन स्पोर्ट्स लीग HEC के ज़ेरे साया सूबा पंजाब में जारी। जिला गोचरा में इंटरनेशनल 5 हॉकी स्टेडियम, गखर गुजरांवाला इंटरनेशनल हॉकी स्टेडियम, मेरी पेट्रोलियम हॉकी स्टेडियम और रावलपिंडी भावलपुर हॉकी स्टेडियम और नेशनल हॉकी स्टेडियम लाहौर में 15 साल से 25 साल उम्र के नौजवानों के लिए प्लेटफॉर्म मुहैया किया जा रहा है। HEC प्राइम मिनिस्टर यूथ प्रोग्राम टैलेंट हिंट हॉकी वुमेन स्पोर्ट्स लीग की जिम्मेदारी लाहौर कॉलेज फॉर वुमेन यूनिवर्सिटी की डायरेक्टर स्पोर्ट्स मिस उमेरा सितार को सौंप दी गई, ताकि हॉकी का खोया हुआ मुकाम वापस दिलवाया जा सके। आज गोचरा के इंटरनेशनल हॉकी स्टेडियम में हॉकी के ट्रायल्स मुनक्किद किए गए। गोचरा इंटरनेशनल हॉकी स्टेडियम में ट्रायल्स लेने वाली कमेटी में मिस नौरीन शासिया, चेयरमैन फैसलाबाद हॉकी एसोसिएशन मिस्टर शाहिद तनवीर गुल, प्रेसिडेंट डिस्ट्रिक्ट हॉकी एसोसिएशन फैसलाबाद मिस्टर मोहम्मद मुश्ताक, डायरेक्टर स्पोर्ट्स कॉमिस्ट इस्लामाबाद और मिस मारिया खान, डिप्टी डायरेक्टर स्पोर्ट्स शहीद बेनज़ीर भुट्टो यूनिवर्सिटी पेशावर शामिल हैं। रिजवाना यास्मीन, ब्रांड एम्बेसडर प्राइम मिनिस्टर यूथ हॉकी टैलेंट हिंट प्रोग्राम ने खसूसी शिरकत की। खिलाड़ियों के हौसलों को सराहा गया। गोचरा इंटरनेशनल हॉकी स्टेडियम में बहुत बड़ी तादाद में नौजवानों ने हिस्सा लिया और अपना टैलेंट शो किया, हॉकी के मुस्तकबिल को उजागर किया। इस प्रोग्राम में शामिल होने वाले खिलाड़ियों का कहना है कि इस प्रोग्राम के तहत वो अपनी छुपी हुई सलाहियतों को उजागर करके दुनिया के सामने अपनी काबिलियत का लोहा मनवा सकते हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि गोचरा में पहले सिर्फ जो है बॉयज़ खेलते थे, मेंस की हॉकी थी, वो बहुत अच्छा खेलते थे, लेकिन अब इसमें वुमेन्स ने भी बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया है और बहुत ही इसकी हॉकी को आगे लेके जा रही हैं, मेहनत कर रही हैं और इसकी ज़िंदा मिसालें हैं अभी भी मौजूद है। जैसे बहुत सी इंटरनेशनल लेवल पर जो है प्लेयर्स ने खेला है और पाकिस्तान का नाम रोशन किया है। अभी न्यूली हमारी गोचरा की हमारी अपनी अकेडमी के 4 प्लेयर्स फातिमा गफूर, तैयबा रानी, लाइबा मुराद और मैं शानज़े मुराद, हमने भी पाकिस्तान का नाम रोशन किया है, अपने गोचरा के नाम को आगे लेके गए हैं, मेहनत किया और पाकिस्तान बोर्ड की टीम की जो है नुमाइंदगी की है। तो ये जो टूर्नामेंट करवा रहे हैं, टैलेंट हंट प्रोग्राम जो है वज़ीर-ए-आज़म करवा रहे हैं, ये बहुत ही अच्छा प्रोग्राम है जो कि प्लेयर्स के टैलेंट को दिखाने का बहुत अच्छा मौका है और प्लेयर्स भी इसमें बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले रहे हैं और जो है अपने टैलेंट को दिखाएंगे। तो ये मैं उनका थैंक यू कहना चाहूँगी कि वो बहुत अच्छा प्रोग्राम करवा रहे हैं। मैं उनका तहे दिल से शुक्रिया अदा करती हूँ कि वो बहुत अच्छा प्रोग्राम करवा रहे हैं और ऐसे प्रोग्राम कंटिन्यू रखें ताकि वुमेंस भी मेंस की तरह अपने टैलेंट को दिखा सकें और अपना नाम रोशन कर सकें और किसी मुकाम तक जा सकें। और ये जो छोटे छोटे प्रोग्राम हैं, कह लें कि यही पाकिस्तान की इंटरनेशनल लेवल पर हॉकी को ऊपर लेके जाएंगे। इन्हीं प्रोग्राम्स में से जो छोटे प्लेयर्स हैं वो उभरते हुए नज़र आएंगे आपको। और ये कुछ प्लेयर्स ऐसे हैं जो कि प्रोग्राम्स ही इस तरह टूर्नामेंट ना होने के बायस घरों में बैठ जाते हैं, जिनका टैलेंट दब के रह जाता है, जिनकी मेहनत ज़ाया हो जाती है। तो वज़ीर-ए-आज़म साहब ये जो टूर्नामेंट करवा रहे हैं ये बहुत अच्छा है। ये जो प्लेयर्स घर बैठ रहे हैं या फिर जो मेहनत
محنت کرتے ہیں ادھر آگے گراؤنڈ میں اپنا خون پسینہ بہاتے ہیں, ان کے جو ہے ٹیلنٹ کو باہر لانے کا بہت اچھا موقع ہے. تو یہ میں وزیر اعظم صاحب کا پھر سے شکریہ ادا کروں گی کہ میں آپ کا دل سے شکریہ ادا کرتی ہوں, آپ یہ پروگرام کروا رہے ہیں. تھینک یو سو مچ. ایک اور خبر ہے چکوال سے. بیورو چیف راجہ شہزاد حمید کی رپورٹ کے مطابق جو سیدن شاہ لکی سیمنٹ فیکٹری کے خلاف علاقہ جھنگڑ کی عوام سراپا احتجاج بن کر سڑکوں پر نکل آئی. علاقہ جھنگڑ سے ریلی کی صورت میں عوام نے اے سی آفس پہنچ کر احتجاج ریکارڈ کروایا. اسسٹنٹ کمشنر محمد عارف قریشی نے مظاہرین کے ساتھ مذاکرات کر کے احتجاج ختم کروایا. جو سیدن شاہ علاقہ جھنگڑ میں نئے سیمنٹ فیکٹری پلانٹ کی تنصیب پر علاقہ عوام سڑکوں پر نکل آئی. احتجاج میں بوڑھے, بچے, نوجوان, سیاسی سماجی شخصیات اور ہر مکتبہ فکر سے تعلق رکھنے والے افراد شریک تھے. چوکی بشارت کے قریب علاقہ جھنگڑ کی عوام جمع ہونا شروع ہوئی, جو کہ ریلی کی شکل میں بشارت سے ہوتی ہوئی سرائیں اور جو سیدن شاہ سے ہو کر اے سی آفس پہنچی, جہاں اسسٹنٹ کمشنر محمد عارف قریشی نے مظاہرین سے بات چیت کر کے ان کے مطالبات سنے. انہیں تمام مطالبات تسلیم کرنے کی مکمل یقین دہانی کروا کے احتجاج ختم کروایا. ریلی میں عوام موٹر سائیکلز, گاڑیوں اور رکشوں پر سوار تھے, جن کی تعداد لگ بھگ 1000 کے قریب تھی. مظاہرین نے ہاتھوں میں پلے کارڈز اور بینرز اٹھا رکھے تھے. مظاہرین کا کہنا تھا کہ ہم کسی صورت علاقہ جھنگڑ میں سیمنٹ فیکٹری نہیں لگنے دیں گے. یہ فیکٹری اس علاقے کی تباہی کا منصوبہ ہے جو ہمارے جنگلات اور زمینوں کو تباہ و برباد کر دے گی. انہوں نے مزید کہا کہ ہم ہر فورم پر فیکٹری مافیا کے خلاف احتجاج ریکارڈ کروائیں گے. ضرورت پڑی تو ہڑتال اور دھرنے کی کال بھی دی جائے گی. مظاہرین کی سیکیورٹی کے لیے ایس ایچ او تھانہ چوہا سیدن شاہ ملک ضمیر حسین کی جانب سے بہترین انتظامات کیے گئے. خبر شامل کرتے ہیں تنگوانی سے. جگجیون رام کی رپورٹ کے مطابق تنگوانی شہر چور ڈکیتوں کے حوالے کر دیا گیا. تنگوانی میں چور 10 دکانوں کے تالے توڑ کر لاکھوں کا سامان لے اڑے. پولیس خرگوشیوں میں مصروف. تنگوانی بیچ شہر میں نامعلوم چور ٹھل روڈ پر دکانوں کا صفایا کر گئے. تنگوانی میں پوری رات چور شہر کا صفایا کرتے رہے. پولیس نے کوئی مذمت نہیں کی. تھانے کی چند قدموں کے دوری پر چوری کا واردات ہوا. اس کے علاوہ تمام دکانوں کے تالے توڑے گئے اور روک رقم, سولر بیٹری, کریانے کا سامان چوری ہوا. ایک رات میں 10 دکانوں سے چوری پر شہریوں کو تشویش کا اظہار کیا گیا. شہر میں ہونے والی چوری واپس کر کے ملزمان کو گرفتار نہیں کیا گیا تو احتجاج کیا جائے گا. خبر شامل کرتے ہیں ہارون آباد سے. اللہ رکھا بابر کی رپورٹ کے مطابق پاکستان مسلم لیگ ضیاء اور پاکستان تحریک انصاف کے مابین چشتیاں بہاول نگر میں پنجاب اسمبلی کی نشست پر انتخابی اتحاد طے پا گیا. پی ٹی آئی کے امیدوار ملک مظفر عوان دونوں جماعتوں کے متفقہ امیدوار ہوں گے. پاکستان مسلم لیگ ضیاء کے امیدوار کاشف ثنا نے پارٹی فیصلے کے مطابق ان کی حمایت کر دی. واضح رہے کہ یہ نشست پاکستان مسلم لیگ نون کے ایم پی اے میاں کاشف کی نہلی کے بعد خالی ہوئی تھی. پاکستان مسلم لیگ ضیاء کے سربراہ محمد اعجاز الحق کی سربراہی میں پارٹی وفد نے بنی گالہ میں پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین سابق وزیر اعظم عمران خان سے ملاقات کی. مسلم لیگ ضیاء کے وفد نے اعجاز الحق کے ہمراہ صوبائی اسمبلی کے امیدوار کاشف ثنا, فوٹ آباد سے امیدوار نعمان جاوید, سابق ایم پی اے ہارون آباد چودھری غلام مرتضیٰ اور عظیم عقیل گوہر شامل تھے. ایک اور خبر ہے ہارون آباد سے. اللہ رکھا بابر کی رپورٹ کے مطابق ریسکیو 1122 ہارون آباد کے نوجوانوں نے انچارج ریسکیو 1122 ہارون آباد لیاقت علی سکھیرا کی قیادت میں چھوٹے قبرستان میں بلند درخت پر لٹکے کوے کو اتار کر آزاد کر دیا. ہارون آباد کے قدیم چھوٹے قبرستان میں ایک کوا بلند درخت کے ساتھ ڈور میں پھنس کر ہوا میں لٹک رہا تھا. مقامی شہری کی اطلاع پر ریسکیو 1122 کے جوانوں نے موقع پہ پہنچ کر کوے کو اتار کر آزاد کر دیا. کوا کیمیکل ڈور میں پھنس کر ہوا میں لٹک رہا تھا, جسے سیڑھی کی مدد سے اتار کر آزاد کر دیا گیا. اس موقع پر ریسکیو 1122 انچارج ہارون آباد لیاقت علی سکھیرا کا کہنا تھا کہ ریسکیو 1122 انسانوں کے ساتھ ساتھ پرندوں اور جانوروں کے تحفظ کو بھی یقینی بنا رہی ہے. ریسکیو 1122 نے اس سے قبل سینکڑوں مختلف آپریشنز کے دوران بے زبان جانداروں کی مدد کی اور انشاءاللہ ہمیشہ کرتے رہیں گے. ایک اور خبر ہے تنگوانی سے. جگجیون رام کی رپورٹ کے مطابق تنگوانی میں موسلادھار بارش. شہر اور گرد و نواح علاقوں میں مسلسل موسلادھار بارش کا سلسلہ جاری. بارش سے روڈ, راستوں اور گلی محلوں میں ہر طرف پانی ہی پانی جمع ہو گیا. نشیبی علاقے زیر آب آ گئے. بارش کے باعث بجلی کی فراہمی معطل, کئی فیڈر ٹرپ کر گئے. مواصلات زندگی مفلوج ہو کر رہ گئی. لوگ گھروں تک محدود ہو کر رہ گئے. بارش سے دھان کی فصل کو نقصان پہنچنے کا خدشہ, کاشتکار پریشان. ملیشیا میں پاکستانی ہائی کمشنر آمنہ بلوچ کی طرف سے پاکستانی صحافیوں رانا محمد عثمان, فاروق ملک اور پاکستان پریس کلب کے صدر جاوید الرحمان, سینئر نائب صدر عرفان سیفی, انفارمیشن سیکرٹری ملک واجد, سیکرٹری جنرل اویس تاج اور فاروق ڈوگر, ضیاء الرحمان, وقار خان, سید خرم کے اعزاز میں ظہرانہ دیا. ملکی حالات کے علاوہ ملیشیا میں پاکستانیوں کے مسائل پر خصوصی گفتگو کرتے ہوئے کہا
کہ پاکستان سے ملیشیا آنے والے ہر فرد پاکستان کا سفیر ہوتا ہے، پاکستان کی عزت کا محافظ ہوتا ہے۔ کہا کہ وہ اپنی ٹیم سمیت ہمہ وقت ملیشیا میں پاکستانیوں کے مسائل حل کرنے میں مصروف رہتی ہیں۔ حال ہی میں انہوں نے مختلف جیلوں کا دورہ کیا، وہاں بند پاکستانیوں سے ملاقات کی، پاکستانی قیدیوں کی رہائی کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ ہائی کمشنر آمنہ بلوچ نے کہا کہ کورونا کے دوران ہائی کمشنر نے ملیشین حکومت کے تعاون سے 400 سے زائد پاکستانی قیدیوں کو رہائی دلوا کر پاکستان واپس بھجوایا۔ پاکستانی صحافیوں کے کردار کو بھی خوب سراہا۔ خیرپور میں شدید بارش شروع ہے، لوگ گھروں تک محصور ہو کر رہ گئے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں ہمارے نمائندے محمد عدنان سے۔ جی محمد عدنان، مزید آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، گزشتہ رات سے لے کر جو خیرپور کے مختلف علاقوں میں موسلادھار بارش ہوئی ہے، اس نے جلتل ایک کر دیا ہے۔ خیرپور، سکر، حیدرآباد، نواب شاہ، کراچی سمیت سندھ کے مختلف علاقوں میں شدید بارش ہوئی ہے، جس کے بعد جو پانی ہے وہ ہر جگہ پر کھڑا ہو گیا ہے، جس کی وجہ سے اب جو ہے خیرپور اور کوٹ لالو کے گرد و نواح میں جو ہے وہ اس بارش سے لوگوں نے اذانیں دینے شروع کر دی ہے۔ ہر ایک مساجد میں ساتھ ساتھ اذانیں دینے شروع کر دی ہے، اور لوگ جو ہے وہ گھروں میں اور گاؤں کے مختلف جگہوں پر کھڑا ہو کے جو وہ اذانیں بھی دے رہے ہیں۔ اس کے علاوہ جو بارش ہے تو وہ رات سے شروع ہے، لیکن ابھی تک رکنے کا نام ہی نہیں لے رہی۔ جی خبر شامل کرتے ہیں توفیق احمد راؤ کی رپورٹ کے مطابق حبیب آباد تحصیل پتوکی کے نواحی گاؤں چک تھڑا کا پرائمری اسکول مسلسل 2 سالوں سے بند، 300 سے زائد بچے تعلیم سے محروم، بچے در بدر کی ٹھوکریں کھانے پر مجبور۔ حبیب آباد میں تحصیل پتوکی کے نواحی گاؤں چک تھڑا کا پرائمری اسکول حکومت پنجاب کی بے حسی کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ مسلسل 2 سالوں سے خبروں کی زینت بننے والا اسکول عمارت کی خستہ حالی کے سبب 1 سال سے زائد عرصے سے بند پڑا ہے۔ پیما اور چیف اداروں کی غفلت ہے یا حکومت کی نااہلی، لیکن 300 کے قریب بچے تعلیم سے محروم ہو چکے ہیں۔ کوئی بچہ بھیک مانگنے پر مجبور ہوا اور کوئی ورک شاپ یا ہوٹلز پر کام کرنے پر۔ وطن عزیز کی ترقی اور تعلیم کے بڑے دعوے صرف دھرے کے دھرے رہ گئے۔ بہت بار اداروں کے اعلیٰ افسران اور محکمہ تعلیم کے ذمہ داران کے نوٹس میں اس بات بڑے مسئلے کے آغوش گروایا گیا، مگر کسی ادارے کو توفیق نہیں ہوئی اس پر ایکشن لے اور بچوں کے حصول تعلیم کے لیے اسکول کو دوبارہ کھولا جائے۔ گورنمنٹ کہتی ہے پیما کے پاس جاؤ اور پیما کہتا ہے گورنمنٹ کے پاس۔ اس نے آنے جانے کے کھیل میں نقصان اس قوم کا ہو رہا ہے۔ کل یہ بچے انجینئر یا ڈاکٹر بننے کی بجائے چور ڈاکو یا رہزن بنیں گے تو قصوروار کون ہوگا؟ وزیر اعلیٰ کا خواب پڑھا لکھا پنجاب۔ ضرورت اس امر کی ہے کہ ہنگامی بنیادوں اور اس اسکول کو دوبارہ بچوں کی تعلیم کے لیے کھولا جائے تاکہ پڑھے لکھے پنجاب کا خواب شرمندہ تعبیر ہو اور 300 بچوں کے مستقبل کو محفوظ بنایا جائے۔ تعلیم ہی بہت بہتر مستقبل کا ضامن ہے۔ چنیوٹ سے سید مظاہر عباس شاہ کی رپورٹ کے مطابق ضلعی زکوٰۃ کمیٹی چنیوٹ کی جانب سے محکمہ زکوٰۃ و عشر پنجاب کی ہدایت کے مطابق زکوٰۃ کے پروگرام کے متعلق آگاہی اور زکوٰۃ کی رضاکارانہ ادائیگیوں کی ترغیب کے لیے یوم زکوٰۃ کے حوالے سے سیمینار اور واک کا اہتمام کیا گیا، جس میں ضلع چنیوٹ کے معززین اور دفتری عملے نے شرکت کی۔ اس کے علاوہ سول سوسائٹی کے مخیر حضرات، انجمن تاجران، زمیندار، کاروباری طبقہ، ضلعی بار کونسل کے وکلاء اور دیگر صاحب استطاعت لوگوں سے اپیل کی گئی کہ اپنی زکوٰۃ کی ادائیگی حکومت کے نظام پر اعتماد کرتے ہوئے اپنی زکوٰۃ کی رقم مستحقین تک شفاف انداز میں پہنچانے کے لیے محکمہ زکوٰۃ و عشر پنجاب کے مندرجہ ذیل بینک اکاؤنٹس میں رضاکارانہ جمع کروائیں۔ رخ کرتے ہیں ساہیوال کا۔ محمد ارشد بھٹی کی رپورٹ کے مطابق ساہیوال میں ARY نیوز کی بندش اور آزادی رائے پر پابندیوں کے خلاف پریس کلب کے باہر PTI کارکنوں کا احتجاجی مظاہرہ۔ کارکنوں نے ARY نیوز کی نشریات کی بحالی کا مطالبہ کیا اور امپورٹڈ حکومت کے خلاف نعرے لگائے۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں PTI رانا رہنما ضلع صدر رانا آفتاب احمد کی قیادت میں حاجی شیخ محمد چوہان، چودھری محمد آصف، جیون سٹی والے ارشاد کاٹھیا، شہباز خان مردانہ، محسن چوہان، بلال بھٹی، عبدالقلبی، ایڈوکیٹ بابر صغیر اور دیگر کارکنان نے اب شدید اپنے غم و غصے کا اظہار کیا۔ خواتین ونگ سحر عباسی، نیلم افتخار یار اور دیگر خواتین بھی شامل تھیں۔ بھکر سے بیورو چیف سعید آفتاب حسین برنی کی رپورٹ کے مطابق ضلع بھر میں جاری بارشوں نے تباہی مچا دی۔ نشیبی علاقے زیر آب، اسکولوں میں چھٹی۔ پچھلے 18 گھنٹوں میں 67 ملی میٹر بارش ریکارڈ کی گئی۔ چھت گرنے کے واقعات میں 6 افراد زخمی۔ ضلع بھکر کے مختلف علاقوں میں موسلادھار بارشوں نے تباہی مچا دی۔ مسلسل 18 گھنٹوں سے جاری بارش سے نشیبی علاقے زیر آب آ گئے۔ گلیوں مکانوں میں کئی فٹ پانی جمع ہو گیا۔ سٹی انڈر پاس، کالج روڈ، ماڈل ہائی اسکول روڈ اور دیگر نشیبی سڑکوں کو پانی بھر جانے کی وجہ سے بند کر دیا گیا، جبکہ شدید بارش کی وجہ سے مقامی اسکولوں میں تعطیلات کر دی گئیں۔
डिस्ट्रिक्ट इमरजेंसी ऑफिसर के मुताबिक जिले में 67 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई, जबकि छत गिरने के बायस 6 अफराद जख्मी हुए, जिन्हें तिबी इमदाद के लिए अस्पताल मुंतकिल कर दिया। अस्पताल मुंतकिल करने के बाद डिप्टी कमिश्नर बकर खुरम शहजाद के मुताबिक इमदादी टीमें पानी निकालने और शहरियों की मदद के लिए फील्ड में मौजूद हैं। किसी भी इमरजेंसी की सूरत में करीबी हेल्प सेंटर में राब्ता करें। एक और खबर है चनियोट से। सैयद मुजाहिर अब्बास शाह की रिपोर्ट के मुताबिक चनियोट में भी डिस्ट्रिक्ट प्रेस क्लब के सामने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं और कारकुनान की जानिब से आज़ादी इजहार राय के हक में एहतजाजी मुजाहरा किया गया। इम्पोर्टेड हुकूमत नामंजूर के नारे लगाए गए। मुल्क के दीगर शहरों की तरह जिला चनियोट में भी पाकिस्तान में आज़ादी इजहार राय के खिलाफ हुकूमती इक़दामात पर चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत के मुताबिक सहाफ़ियों के हक में एहतजाजी मुजाहरा किया। तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं अक्सा हयात ताली, महर खालिद अराइन, डॉक्टर कासिम नज़ीर आतिफ, महर हैदर अली, इकबाल लाशारी, सैयद अकमल बुखारी, शेख दानिश, खुरम हसनैन समेत सैकड़ों अहदेदारान वर्करों ने डिस्ट्रिक्ट प्रेस क्लब के सामने एहतजाजी मुजाहरा किया। हुकूमत के ऊँचे हथकंडों के खिलाफ नारेबाजी की। इस मौके पर खिताब करते हुए मुकर्रीन का कहना है कि इक़्तिदार में आने से पहले मुस्लिम लीग नून सहाफ़ियों के हकूक़ की अलमदार थी। जब से इक़्तिदार में आए हैं तो आज़ादी इजहार राय का गला घोंट कर सहाफ़ियों की आवाज़ को दबाया जा रहा है। कहा कि इमरान खान की हिदायत पर मुल्क के चौथे सतून की आज़ादी और ARY न्यूज़ की बंदिश के बायस 4000 मीडिया वर्कर्स के मुआशी कत्ल की शदीद अल्फाज में मज़म्मत की है। खबर शामिल करते हैं बहावलपुर से। सुहेल चौधरी की रिपोर्ट के मुताबिक बहावलपुर के नवाही इलाका लासोहानरा से, जहां रॉयल पब्लिक स्कूल में यौम आज़ादी पाकिस्तान के हवाले से तकरीब का इनेकाद किया गया। तफसीलात के मुताबिक 14 अगस्त की मुनासबत से रॉयल पब्लिक स्कूल लाल सोहानरा में तकरीब का इनेकाद किया गया। तकरीब तलावत कुरान मजीद और नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से शुरू हुई। तलबा के एक ग्रुप ने अपनी खूबसूरत और आवाज़ में मिली नगमा पेश किया। मौके की मुनासबत से बच्चों ने इंग्लिश और उर्दू में तकरीर करके अपने जज्बात का इजहार किया। क़याम पाकिस्तान की दिलसोज तस्वीर कशी की। इसके बाद तलबा तालिबात ने मुख्तलिफ मिली नगमे पर टैबलोज पेश करके तकरीब को 4 चांद लगा दिए। इस मौके पर प्रिंसिपल ने कहा कि इस वक्त पाकिस्तान को कौमी यकजहती की अशद ज़रूरत है। आज के दिन हम सब मुखलिस होकर ईमान, एतहाद और नस्म ज़ब्त के असूलों पर अमल पैरा होकर पाकिस्तान को अजीम खुशहाल मुल्क बना सकते हैं। पाकिस्तान हमारा तशख़्ख़ुस है और ये तशख़्ख़ुस हमारी जिम्मेदारी है। इसके बाद तमाम तलबा ने मिलकर कौमी तराना पढ़ा और तकरीब का अख्तिताम पर तमाम बच्चों ने मिलकर पौधे लगाए। बच्चों ने दरख्तों के फ़वाइद से आगाह किया गया। फिर तमाम बच्चों ने मुल्क की सलामती के लिए ख़ुसूसी दुआ की। खबर शामिल करते हैं लाहौर से। मिर्ज़ा इरफान बे की रिपोर्ट के मुताबिक लाहौर लेस्को शाहदरा टाउन के STO और XCN की बेहिसी अरूज पर। लेस्को शाहदरा टाउन रीजन के इलाका शान कॉलोनी में बिजली की फ़नी खराबी मामूल बन गई। 300 से ज़ायद घरों में 15 घंटों से ज़ायद बिजली गायब। अहले इलाका सख्त गर्मी और हबस में बाहर निकल आए। बुजुर्ग और बच्चों का सख्त गर्मी से बुरा हाल। ख़वातीन को पीने और घर के इस्तेमाल के लिए पानी मैसर नहीं। लेस्को शाहदरा टाउन को मुतअद्दिद बार शिकायत दर्ज करवाने के बावजूद मुतलका अमला मौके पर ना पहुंच सका। STO शाहदरा टाउन और XCN ने अपने फ़ोन बंद कर दिए। अहले इलाके का CO लेस्को चौधरी मोहम्मद अमीन से लेस्को शाहदरा की नाअहली पर नोटिस लेने का मुतालबा। 15 घंटों से ट्रांसफार्मर की फ़नी खराबी ठीक करने का कोई नहीं आया। अहले इलाका सरापा एहतजाज। जनाब ट्रांसफार्मर जड़ा ना डिग्गा भी है सुबह 6 बजे का, किसी ने सारी बात नहीं पूछी। पानी तो भी पेशाब तो भी आवाज़ार, पीन तो भी आवाज़ार, तो जनाबे वाला ये जनना है जनाब सवेर का ना पानी 6 बजे का ट्रांसफार्मर खराब हो गया है तो अजे तक कोई ना बंदा ना कोई बंदा नहीं आया। तो हुण तुसीं मेहरबानी करो तो इनू आके ठीक कर दो। ना पानी ना बिजली तो ना गैस।